السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ خواب میں لڑکے کی ولادت دیکھنا کیسا ہے؟ لڑکے کا پیدا ہونا، لڑکے کی پیدائش دیکھنا یا لڑکا دیکھنا کیسا ہوتا ہے؟ اس تعلق سے چند اہم خوابوں کی تعبیر آپ کی خدمت میں عرض کی جا رہی ہے۔ پہلا خواب ہے بیٹا پیدا ہونا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کے یہاں لڑکے کی ولادت ہوئی ہے، لڑکا پیدا ہوا ہے۔ اگر مرد نے خواب دیکھا ہے اور اس کی بیوی حاملہ ہے تو بیٹے کی پیدائش دیکھی ہے تو لڑکی پیدا ہوگی۔ بیوی حاملہ ہے، مرد نے خواب دیکھا ہے، لڑکا پیدا ہوا ہے خواب میں، تو ریئل زندگی میں اس کو بیٹی پیدا ہوگی۔ اور اگر بیوی حاملہ نہیں ہے، پریگننٹ نہیں ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو وہ چیز ملے گی جس کو وہ حاصل کرنا چاہتا ہے، جو اس کی امید ہے، جو اس کی تمنا ہے، جو اس کی آرزو ہے، اللہ کی جانب سے اس کو اس سے نوازا جائے گا۔ اور اگر عورت نے خواب دیکھا ہے کہ لڑکے کی ولادت ہوئی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ حاملہ ہو یا نہ ہو خواب دیکھنے والی، اس کو انشاءاللہ تعالی لڑکی کی ولادت سے، لڑکی کی نعمت اور دولت سے اللہ کی جانب سے نوازا جائے گا۔ دوسرا خواب ہے بیٹا دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کے بہت سارے بیٹے پیدا ہوئے ہیں یا اس کے بہت سارے بیٹے ہیں، تو یاد رکھیں یہ خواب اچھا نہیں ہے، بلکہ خواب دیکھنے والے کو غم اور پریشانی پہنچنے کی علامت اور نشانی ہے۔ خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقے کا اہتمام کرے، اللہ سے عافیت کی دعا کرے۔ نماز کی پابندی نہیں کرتا تو نماز کی پابندی کیا کریں۔ نماز کی پابندی کرنے سے بہت سی خیر انسان کو ملتی ہے اور بہت سے شر اور برائیوں سے وہ محفوظ ہو جاتا ہے۔ تیسرا خواب ہے بیٹے کو قتل کرنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ خواب میں اس نے اپنے بیٹے کو قتل کیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا انشاءاللہ تعالی مالی اعتبار سے بہت فائدہ مند ہوگا، مالی اعتبار سے تنگیوں کا سامنا نہیں ہوگا، حلال طریقے پر اللہ کی جانب سے حلال روزی سے اس کو خوب نوازا جائے گا۔ چوتھا خواب ہے بیٹا مرنا۔ کسی شخص نے دیکھا خواب میں کہ اس کا بیٹا مر چکا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا دشمن کی دشمنی سے نجات پائے گا اور دشمن کے شر سے، دشمن کی جانب سے آنے والی اذیت سے وہ محفوظ رہے گا۔ یہ بیٹے کے مرنے کا خواب اگرچہ بظاہر برا ہے، لیکن تعبیر اس کی اتنی اچھی ہے کہ انشاءاللہ وہ دشمن کے شر سے اپنے آپ کو محفوظ پائے گا۔ پانچواں خواب ہے بیٹا چوری ہونا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کا بیٹا چوری ہو گیا ہے، کوئی لے گیا اس کے بیٹے کو، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی بیماری لاحق ہوگی، کوئی بیماری اس کو پیش آئے گی۔ تو یہ ہم نے بیٹے اور لڑکے سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں آپ کی خدمت میں عرض کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، کلپ دوستوں سے شیئر کیجئے، اور اگر آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے نام بتائیں، یہ بتائیں کہاں سے آپ ہماری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، پھر جمعے کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ جمعے کے نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈ میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔